میں کیسے بولوں، کشمیری میں بات کروں، انگریزی میں بولوں، ہندی میں بولوں، پنجابی میں بولوں، کونکنی میں بولوں، ملیالم میں بولوں، کنڑ میں بولوں، تیلگو میں بولوں. بہرحال ہماری ریاست کی سرکاری زبان اردو ہے، تو اس لحاظ سے میں اردو سے آپ کو اردو زبان میں ہی مخاطب ہوں گا. مادری زبان مگر کشر زبان نا یت پہ سرکاری زبان اردو، تو اردو تو کشر برابر لڑ چلان مز. بہرحال یہ میانے خاطر سٹھا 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 خوشی ہند مقام کہ یم سکولن بہ یت جائے واتنونس سکول گو آج پنچنمت مز پنچنمت وور چھ اخ لکت اخت یہ بون ست لکت یہ بون تیز بڑی مجھ تڑے یت جائے یت تھی ونکس تشریف تھوت عزیز طلبا و طالبات خاص کر یم طالبات شہ اکتوبر کنوہ شیت دُست تہ مز آ